وقال الله تبارك وتعالى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بصدقة الفطر عن الصغير والكبير والحر والعبد ممن تمونون. رواه دارقطني أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز مصلیان کرام، حاضرین جمعہ، پردہ نشین خواتین اسلام، رمضان المبارک کے آدھے سے زیادہ دن گزر چکے ہیں اور چند دن رہ گئے ہیں اپنی آخرت سنوارنے کے لیے. آج کے خطبہ جمعہ میں کئی باتوں کی نشاندہی کی جائے گی. سب سے پہلے شب قدر، جسے لیلۃ القدر کہتے ہیں، پاک رات شب قدر کی بڑی فضیلت آئی ہے. خود قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے لیلۃ القدر کے تعلق سے پوری ایک سورت نازل فرمائی، انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے قرآن کو لیلۃ القدر یعنی شب قدر میں نازل فرمایا، اور اے نبی آپ کو معلوم ہے لیلۃ القدر کی کیا اہمیت ہے، اس کا کیا مقام ہے؟ پھر آگے فرمایا لیلۃ القدر خیر من الف شهر، کہ شب قدر ہزار مہینوں سے بہتر ہے. یعنی ایک انسان اگر ایک ہزار مہینہ اللہ تعالی کی عبادت کرے تو اس پر اس کو جتنی نیکیاں، جتنا اجر و ثواب ملنے والا ہے، صرف ایک رات یعنی لیلۃ القدر میں اگر کوئی صحیح طریقے سے اللہ تعالیٰ کی عبادت کر لیتا ہے تو ہزار مہینے عبادت کے برابر ایک رات کی عبادت میں اس کو اجر و ثواب ملتا ہے. لیلۃ القدر کے تعلق سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ جب رمضان کا آخری عشرہ داخل ہوتا یعنی آخری دس دن، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کے لیے کمر کس لیتے، اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے اور لمبی لمبی نمازیں پڑھا کرتے تھے، عبادت کیا کرتے تھے، توبہ و استغفار کیا کرتے تھے. یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ آپ آخری عشرے کی راتوں میں بکثرت عبادت کیا کرتے تھے، اور تنہا تنہا نہیں بلکہ اپنے گھر والوں کو جگا کر، سب کو ساتھ لے کر. آج ہمیں لیلۃ القدر ملتے ہیں لیکن آپ خود اپنے گریبان پر ہاتھ رکھ کر سوچئے کہ ان راتوں کو ہم کس انداز سے اور کس طریقے سے گزارتے ہیں. جس طریقے سے ہم گزارتے ہیں ان راتوں کو اس طریقے سے گزارنے کا کہیں ثبوت نہیں ہے، اور نہ ہی میں سمجھتا ہوں کہ اس سے آپ کو کچھ فائدہ ملنے والا ہے.
کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کم من قائم لیس له من قیامه الا السحر، کتنے ہی ایسے اللہ کے بندے ہیں جو راتوں کو جاگتے ہیں عبادت کے نام پر، لیکن ان کو نیند خراب کرنے کے سوا اور کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا ہے۔ تو کہیں ایسا تو نہیں ہو رہا ہے کہ جس ڈھنگ اور جس طریقے سے ہم راتوں کو جاگتے ہیں اور گزارتے ہیں، کہیں ہماری نیند خراب کرنے کے علاوہ ہمیں کچھ اور مل رہا ہے یا نہیں، اجر و ثواب اور نیکیاں ہمیں ملتی یا نہیں، اس کا بھی ہمیں جائزہ لینا ہوگا۔ لہذا اس لیلۃ القدر کی اہمیت اور اس کی فضیلت اور اس کی قدر و منزلت کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے جس طریقے سے ان راتوں کو گزارا، ٹھیک اسی طریقے سے ہم بھی گزارنے کی کوشش کریں، تب یہ ایک رات ہمارے لیے 1000 مہینے کے برابر عبادت کرنے سے بہتر ہوگا، اور نہیں تو بس وہی وعید ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ نیند خراب کرنے کے سوا کچھ بھی حاصل نہیں ہوا۔ لہذا اب کچھ دن کے بعد ہی لیلۃ القدر اور شب قدر آنے والی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لمبی حدیث کے اندر اس کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا من قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو ایمان کی حالت میں ثواب کی نیت سے لیلۃ القدر میں جاگے، عبادت کرے، شب بیداری کرے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کی ساری پچھلی گناہیں اللہ تعالی بخش دیتا ہے۔ تم نے جو کچھ گناہ کیا ہے اپنی زندگی میں، ان گناہوں کو اللہ تعالی بخش دے گا، اس سے بڑی فضیلت اور آپ کو کیا چاہیے۔ لہذا ان راتوں کی قدر کریں۔ دوسری بات ہے جو آج ہمارے سماج اور معاشرے سے بالکل ختم ہو چکی ہے، وہ ہے اعتکاف۔ اعتکاف کیا ہے؟ اعتکاف کہتے ہیں کوئی بندہ، کوئی انسان اپنے آپ کو مسجد میں روک لے، مسجد کے اندر ہی وہ رہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے، نفل نماز پڑھے، تلاوت کرے، دعا و استغفار کرے۔ کب سے؟ یہ 20 تاریخ رمضان کی جب مکمل ہو جائے تو سورج ڈوبنے سے پہلے پہلے وہ مسجد میں آ جائے، اور جب عید کا چاند نظر آئے تو وہ مسجد سے نکل کر اپنا گھر جائے۔ یعنی یہ پورے، اگر 29 کا مہینہ ہو تو 9 دن، اور اگر 30 کا مہینہ ہو تو پورے 10 دن وہ مسجد میں رہے۔ فقہا اور محدثین کہتے ہیں کہ یہ اعتکاف فرض کفایہ ہے۔ فرض کفایہ کا مطلب ہے کہ پورے سماج اور معاشرے میں سے اگر کوئی 1-2 آدمی بھی اعتکاف کر لے تو سارے لوگ گناہوں سے بچ جائیں گے، اور اگر کسی نے بھی نہیں کیا تو سب کے سب گناہگار ہوں گے۔ آج تو یہ ہماری بدقسمتی کہیے کہ رمضان کا جب آخری عشرہ آتا ہے، آخری 10 دن جو زیادہ فضیلت والے ہیں، ان 10 دنوں کو ہم بڑی ہی لاپرواہی کے ساتھ گزار دیتے ہیں، شاپنگ کرنے میں، مارکیٹنگ کرنے میں، راشن خریدنے میں، عید کی تیاریوں میں ہم ایسے مگن ہو جاتے ہیں کہ ان راتوں اور ان دنوں کی کیا فضیلت، کیا اہمیت، سب کو بھلا ڈالتے ہیں، اور ایسے ہم سمجھتے ہیں کہ شاید اسی مقصد کے لیے یہ چند دن رہ گئے ہیں کہ جلدی جلدی شاپنگ کرو، مارکیٹنگ کرو، نہیں تو چیزیں بازار سے ختم ہو جائیں گی۔ یہ ساری چیزیں آپ پہلے بھی کر سکتے تھے اور بعد میں بھی کر سکتے ہیں، لیکن یہ فضیلت والے دن آپ کو نہ پہلے ملیں گے نہ بعد میں ملیں گے، اس لیے ان دنوں کی قدر کریں، اعتکاف کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ آپ ہر سال آخری عشرے یعنی آخری 10 دن کا اعتکاف کیا کرتے تھے، لیکن جس سال آپ کی وفات ہوئی اس سال آپ نے 20 دن کا اعتکاف کیا، یعنی 2 عشرے کا اعتکاف کیا۔ اور صرف آپ ہی نہیں،
بلکہ مسجد میں کھینے لگائے جاتے تو امہات المومنین کے لیے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات آپ کی بیویاں بھی اعتکاف کیا کرتی تھیں، لہٰذا عورتوں کے لیے بھی اعتکاف مسنون ہے، لیکن سب کا ٹھکانہ مسجد ہی ہے اعتکاف کے لیے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ، مسجدوں میں تم اعتکاف کیا کرو۔ خیر، شب قدر اعتکاف کی بات آئی اور ایک مسئلہ زیر بحث ہے، وہ ہے صدقۃ الفطر۔ وقت بہت کم ہے، بہت مختصر طور پر توجہ دیں، آپ سنیں اور بعد میں جیسے آپ کو پوچھنے کی ضرورت نہ محسوس ہو۔ سب سے پہلے قرآن کریم کے اندر صدقۃ الفطر کے تعلق سے فرمایا قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی۔ بہت سارے تابعین نے ان آیتوں کی تفسیر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ قد افلح من تزکا، وہ شخص سے کامیاب ہوا جس نے صدقۃ الفطر ادا کیا اور پھر اس کے بعد عید کی نماز ادا کی۔ لہذا آیت سے اجمالی طور پر ثابت ہو رہا ہے کہ صدقۃ الفطر عید گاہ جانے سے پہلے پہلے ادا کرنا ہے، اور خود حدیث میں بھی اس کی صراحت آئی ہے، وہ بھی آپ سنیں گے نمبر ترتیبوار۔ صدقۃ الفطر یعنی فطرے کا حکم کیا ہے؟ سنت ہے، نفل ہے، دے بھی سکتے ہیں یا نہیں بھی دے سکتے ہیں، یا نہیں دینے سے کچھ فرق نہیں پڑتا ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ کہتے ہیں کہ یہ واجب ہے یعنی فرض ہے۔ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاة الفطر، صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقۃ الفطر کو فرض قرار دیا۔ لہذا صدقۃ الفطر کا ادا کرنا فرض ہے مسلمانوں پر۔ کن لوگوں پر واجب ہے؟ یہ ہر مسلمان پر واجب ہے جس کے پاس ایک دن اور ایک رات سے زائد کھانے پینے کی چیزیں ہیں وہ صدقۃ الفطر ادا کرے گا، اور کس کی طرف سے؟ اپنے زیر کفالت، یعنی جن لوگوں کا نان نفقہ کھانا پینا آپ کے ذمہ ہے آپ ان ساروں کی طرف سے فطر ادا کریں گے۔ اب گھر کا گارجن ہے، اس کے بیوی ہے، بچے ہیں، بہو ہیں، اگر جوائنٹ فیملی ہے پوتے پوتیاں ہیں، ایک فیملی میں رہنے والے تمام افراد کی طرف سے گھر کا ذمہ دار فطر ادا کرے گا، چاہے وہ چھوٹا ہو، بڑا ہو، آزاد ہو، غلام ہو، کوئی بھی ہو۔ غلام سے مراد جو پہلے زمانے میں غلاموں کو آدمی خرید لیتے تھے، اپنی ملکیت میں شامل کر لیتے تھے، ان کی طرف سے فطر ادا کرنا تھا۔ اب ملازمت پر آپ کسی کو نوکر رکھے ہیں، ملازم رکھے ہیں، اسے اجرت دیتے ہیں یا تنخواہ دیتے ہیں، اس کی طرف سے فطر ادا کرنا مالک پر ضروری نہیں ہے، کیونکہ وہ آپ کا غلام نہیں ہے بلکہ وہ آپ کا ملازم ہے۔ آگے چلیے، زکات کے مسئلہ نصاب کا ہونا بھی ضروری نہیں ہے، جیسے زکات ادا کرنے کے لیے اس کی ضرورت ہے کہ وہ نصاب کا مالک ہو، 85 گرام سونا یا 550 گرام چاندی اس کے پاس ہو، یا اس کے برابر اس کے پاس کرنسی ہو، نقد پیسے ہو، تو اس پر زکات فرض ہے۔ لیکن فطرہ کے لیے نصاب کا مالک ہونا ضروری نہیں ہے۔ ابھی میں نے بتایا نا کہ ایک دن اور ایک رات سے زائد کھانے پینے کی چیز اگر کسی کے پاس ہے تو وہ صدقۃ الفطر ادا کرے گا۔ اگر کوئی عذر کی وجہ سے روزہ چھوڑ رہا ہے، بیمار ہے، مسافر ہے، یا عورت اپنے کیا کہتے ہیں اپنے تاریخوں میں ہے، ماہواری میں ہے، روزہ نہ رکھے، فدیہ ادا کرے وہ یا بعد میں قضا کر لے، لیکن وہ بھی اپنی طرف سے فطرہ ادا کرے گا، اس کی معافی نہیں ہے۔
عید کے چاند جس دن نظر آئے تو سورج ڈوبنے سے پہلے پہلے بھی اگر گھر میں کوئی نیا بچہ پیدا ہو رہا ہے، جنم لے رہا ہے، تو اس کی طرف سے بھی فطرہ ادا کیا جائے گا، لیکن اگر بعد میں ہو سورج ڈوبنے کے بعد تو پھر اس کے اوپر صدقۃ الفطر ضروری نہیں ہے، اس کی طرف سے نہیں دیا جائے گا۔ ایک فقیر آدمی، غریب آدمی ہے، وہ بھی فطرہ ادا کرے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اما غنیکم فیزکیہ اللہ واما فقیرکم فیرد علیہ اکثر مما آتا، جو مالدار ہے وہ فطرہ دیں گے تو اللہ تعالی اس کو پاک کرے گا، جو غریب ہے وہ فطرہ جتنا جمع کرے گا اس کا دو گنا سردار اس کو واپس کرے گا۔ مثال کے طور پر سماج کا ایک غریب گھرانہ ہے، ان لوگوں نے قرضہ لے کر، کسی سے ادھار لے کر فطرہ دیا ہے، وہ خود فطرے کا مستحق۔ اب وہ مثال کے طور پر 10 کلو چاول دیا یا 10 کلو گیہوں دیا فطرہ میں، اب سردار اس کو ڈبل واپس کرے گا، اکثر مما آتا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جتنا دیا اس سے زیادہ اس کو واپس دیا جائے گا، تب بھی وہ فطرہ ادا کرے گا۔ اس فطرہ کی حکمت کیا ہے؟ شریعت نے اس کو واجب اور فرض کیوں قرار دیا؟ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاة الفطر طہرتا للصائم من اللغو والرفث وطعمتا للمساکین۔ دو ہی مقصد ہے فطرہ، ایک روزے دار روزے کے ایام میں، روزے کے دنوں میں جانے انجانے ان سے جو گناہیں جو غلطیاں ہو جاتی ہیں اللہ تعالیٰ ان کے روزوں کو پاک کر دیتا ہے فطرہ کی بدولت۔ اگر کچھ کھوٹ رہ گیا، کہیں کچھ کمی رہ گئی، کچھ نقص اور عیب رہ گیا ہے ہمارے روزے میں، تو اللہ تعالیٰ اس کو پاک کر دیتا ہے۔ اور دوسرا وَطُعْمَةً لِلْمَسَاكِينَ، سماج اور معاشرے میں رہنے والے غریب غربا بیوہ یتیم محتاج بے سہارا مجبور لاچار لوگوں کے کھانے کا ایک ذریعہ اور سبب بن جاتا ہے، تاکہ وہ بھی ہماری عید میں برابر کے شریک رہے۔ اگر کوئی عید مناتا ہے اور اپنے اڑوس پڑوس سماج اور معاشرے کی ان غریب محتاجوں کو نظر انداز کر دیتا ہے تو اس کی عید عید نہیں ہے۔ عید تو وہ ہے جس میں سارے مسلمان خوشی کا اظہار کرے اور خوشی میں شریک ہو۔ یہ کیا ہے کہ سماج کے زیادہ تر لوگ خوشی منا رہے ہیں اور کچھ لوگ غم اور دکھ میں مبتلا ہے نہ، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پہلے غریبوں کی خبر لو، عید گاہ جانے سے پہلے ان تک اپنا فطرہ پہنچاؤ، ان کی عید منانے کا تم انتظام کر دو۔ سوچنے کا مقام ہے، آج سماج اور معاشرے میں کتنے بیوہ، کتنے یتیم، بے سہارا ہے، ہم کیا دیتے ہیں ان کو؟ معمولی کچھ پیسے، کچھ غلہ، کچھ اناج دیتے ہیں، لیکن ان کے دل سے جو تکلیف، جو درد ہے، ہم وہ دور نہیں کر سکتے ہیں۔ کسی کا شوہر مر گیا ہے، آپ اس کو شوہر کا پیار نہیں دے سکتے ہیں، باپ کی شفقت آپ یتیموں کو نہیں دے سکتے ہیں، یہی لے دے کے کچھ غلے، کچھ اناج، کچھ راشن ہم پہنچا دیتے ہیں، باقی تم جانے اور تمہارا کام جانے، تمہارا خدا جانے۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ضروری قرار دیا۔ کن چیزوں سے ہم فطرہ ادا کریں، ذرا توجہ سے سنیں۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں، کنا نخرج زکاة الفطر ساعا من طعام او ساعا من شعیر او ساعا من تمر او ساعا من عقد او ساعا من زبیب۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں فطرے میں ایک سا گلہ اناج نکالتے تھے، ایک سا گلہ اور اناج، اور پھر کہہ رہے ہیں سا من شعیر، ایک سا ہم جو دیتے تھے،
یا ایک سا ہم کھجور دیتے تھے، یا ایک سا ہم پنیر دیتے تھے، یا ایک سا ہم کشمش دیتے تھے۔ اسی طریقے سے گیہوں اور چاول کا بھی تذکرہ ہے، آٹا اور ستو کا بھی تذکرہ ہے۔ ان غلہ جات میں جسے ہم دن و رات استعمال کرتے ہیں، چاہے گیہوں ہو، چاول ہو، جو ہو، کھجور ہو، کشمش ہو، پنیر ہو، ان چیزوں میں سے کسی کو بھی ہم اپنا سکتے ہیں، اور ایک سا یعنی 2.5 کلو گرام ہم ایک روزے دار کی طرف سے، ایک مسلمان کی طرف سے ادا کریں گے۔ یہ صریح حکم ہے شریعت کا۔ ابھی میں نے اس کی مقدار بھی بتا دیا کہ ایک سا موجودہ وزن یہ 2.5 کلو گرام ہے تقریباً۔ اصل میں عرب میں اس وقت سا ہوتا تھا جیسے ہمارے یہاں پائی ہوتے ہیں، پہلے استعمال ہوتا تھا پائی، اس پائی میں بھر کے ہم ناپتے تھے، تو اس پائی کی طرح عرب میں ایک سا تھا جس کی لمبائی اور چوڑائی اتنی تھی کہ اس میں 2.5 کلو گیہوں یا 2.5 کلو چاول یا 2.5 کلو کھجور یا کشمش آ جاتا تھا عام طور پر۔ لیکن اب چونکہ اس دور میں سا تو رہا نہیں، اس لیے محدثین نے اس کی وزن متعین کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو سا رائج تھا اس میں کتنا گلہ آتا تھا، تو کہتے ہیں کہ اس میں آتا تھا تقریباً 250 گرام، یہ 2.5 کلو گرام۔ ہاں، سا کے چھوٹے اور بڑے ہونے کی وجہ سے اس کا حکم مختلف جگہوں میں مختلف کیا گیا ہے۔ کوئی کہتے ہیں کہ کسی کسی کا سا مدینے میں اتنا تھا کہ 2.6 کلو گلہ آتا تھا، یہ کسی کسی کا ہوتا تھا عام طور پر نہیں، لیکن جو عام طور پر سا تھا سرکاری سا وہ 2.5 کلو گرام ہی کے بقدر تھا۔ اس لیے ہر مسلمان اپنی طرف سے 2.5 کلو کے برابر گلہ اناج ادا کرے۔ کب ادا کرے؟ ابن عمر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فطرہ نکالنے کا ہمیں حکم دیا ہے، کب؟ قبل خروج الناس الی الصلاۃ، عید گاہ جانے سے پہلے پہلے، عید گاہ جانے سے پہلے۔ اگر کوئی عید گاہ جانے سے پہلے فطرہ ادا نہیں کیا اور عید کی نماز کے بعد وہ فطرہ دے رہا ہے، تو اب وہ فطرہ نہیں رہا، وہ ایک عام صدقہ ہو گیا، وہ فطرے کی فضیلت سے محروم رہ گیا، عام صدقہ ہو گیا۔ کن کو دیا جائے؟ میں نے شروع ہی میں بتایا کہ فطرہ فرض قرار دینے کا مقصد دوسرا تھا یہ کہ تومتن للمساکین، مسکینوں کو، غریبوں کو، فقیروں کو، جنہیں آپ اپنی نظر سے دیکھ رہے ہیں کہ مالی اعتبار سے بہت ہی کمزور ہے، لہذا ایسے لوگوں تک صدقۃ الفطر آپ پہنچانے کی کوشش کریں، اس کے آپ کے پاس آ کر مانگ کر لے جائے، اس انتظار میں آپ نہ رہیں۔ اس کا حکم نہیں دیا شریعت نے، آپ پہنچائے ان تک، ان کو آپ اپنے دروازے پر نہ بلائے۔ ایک فقیر کو یا ایک مسکین کو کتنا دیا جائے؟ کم سے کم، کم سے کم کتنا دیا جائے؟ ابن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو حکم دیا، کیا حکم دیا؟ ان یقسموہ بینہم، یہ فطرہ غریبوں کے درمیان تقسیم کر دو۔ اور فرماتے تھے اغنوہم ان طواف ھذا الیوم، کم سے کم اتنا دو کہ عید کے دن وہ بھیک نہ مانگے، کسی کا وہ محتاج نہ ہو، کم سے کم۔ زیادہ سے زیادہ آپ اپنی حیثیت کے مطابق اس کو دیں تاکہ کئی روز تک وہ کھائے یا ان کی کوئی بڑی ضرورت پوری ہو جائے اس سے۔ کس جگہ دیا جائے؟ سب سے پہلے تو زکات پر اس کو قیاس کرتے ہوئے کہتے ہیں تو خزوان اغنیائہم و ترد علی فقرائہم، جہاں کے مالداروں سے لیا جائے وہیں کے غربا میں پہلے تقسیم کیا جائے، ہاں اگر بچ جائے تو پھر دوسری طرف آپ منتقل کر سکتے ہیں، لیکن پہلے وہیں کے غریب غربا لوگوں کا حق بنتا ہے۔ جب تک آدمی فطرہ نہیں ادا کرتا ہے، رمضان میں کیے ہوئے اعمال آسمان کی طرف اٹھائے نہیں جاتے ہیں۔
اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش نہیں کیا جاتا ہے. فرماتے ہیں صوم رمضان معلق بین السماء والارض لا يرفع الا بزکاة الفطر. رمضان کے روزے آسمان و زمین کے بیچ لٹک کر رہ جاتے ہیں, اس کو اللہ تعالیٰ کی خدمت میں بارگاہ میں پیش نہیں کیا جاتا ہے جب تک بندہ فطرہ ادا نہ کر دے. جب فطرہ ادا کرتا ہے اس کی روزے کی صفائی ہو جاتی ہے اور پھر اللہ کی بارگاہ میں اس کو پیش کیا جاتا ہے. یہ موٹے موٹے چند مسائل تھے جن کی وضاحت میں نے قرآن و حدیث کی روشنی میں کی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سبوں کو کہنے سننے سے زیادہ صحیح سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وما علینا الا البلاغ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معزز حاضرین جمعہ, دو اعلان ہیں. ایک, ہمارے ہی ایک مسلمان بھائی جن کا نام معین ال ہے, سخت بیماری میں وہ مبتلا ہیں, پریشان حال ہے. انہوں نے دعا کی بھی درخواست کی ہے اور کچھ آپ سے مالی امداد کا بھی انہوں نے درخواست کی ہے, اس لیے ان کی صحت یابی کے لیے بھی دعا کر دیں آپ, اور اپنی اپنی حیثیت کے مطابق اس کی مالی امداد بھی فرمائیں تاکہ وہ اپنا علاج کرا سکیں. دوسرا اعلان ہے, جامعہ سلفیہ کے گراؤنڈ میں آج روزہ داروں کے لیے روزہ افطاری کا انتظام کیا گیا ہے, تو اس کا بھی اعلان کرنے کے لیے کہا گیا تھا. سبھی روزہ داروں کو دعوت دی جا رہی ہے اور کوشش کریں کہ اس افطاری میں شرکت کریں. خیر, اس طریقے کے سماج اور معاشرے میں بیمار, بے سہارا, لاچار, مجبور جو لوگ ہیں, ہمیشہ ان لوگوں کو جن کو اللہ تعالیٰ نے مال و دولت سے نوازا ہے, کچھ حیثیت دی ہے, اپنے مٹھی اور ہاتھ کو بند نہ کریں, کھلا رکھیں. کیونکہ ایک حدیث میں آتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, تنصرون وترزقون بضعفائکم, کہ تم لوگوں کو مال و دولت اللہ تعالیٰ کی طرف سے مل رہی ہے تو تمہارے اپنے عمل, تمہارے اپنے کرتوت کی وجہ سے نہیں. بے ضعفائکم, تمہارے سماج اور معاشرے کے لاچار, مجبور, بے بس, بے سہارا لوگوں کی وجہ سے, تاکہ تم ان کی امداد کرو. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں, یہ تو ہمارا ہنر ہے, یہ تو ہمارا ہنر ہے, ہم کماتے ہیں دولت, تو یہ آپ کی غلط سوچ ہے. اتنا سمجھ لیں کہ جس اللہ نے آپ کو دولت سے نوازا ہے وہ اللہ آپ کو فقیر بنانے پر بھی قادر ہے. کیا پتا ہے کل کا مالدار آج کا فقیر ہو گیا, کل کا فقیر آج کا مالدار ہو گیا. حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام جو ایک جلیل القدر نبی اور پیغمبر ہونے کے ساتھ ساتھ بہت بڑے بادشاہ بھی, انہوں نے اللہ سے دعا کی تھی کہ اللہ مجھے اس روئے زمین پر ایسی بادشاہت دے کہ مجھ جیسی بادشاہت تو نے کسی کو نہیں عطا کی. اتنے بڑے بادشاہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا, اگر سلیمان یہ دعا نہ کرتے تو میں یہ دعا کرتا, لیکن میں ان کی فضیلت چھیننا نہیں چاہتا. اتنے بڑے بادشاہ. ان کے بارے میں آتا ہے کہ جب سماج میں, مسجد میں کوئی غریب اور فقیر آتا اور تعاون کے لیے بیٹھ جاتے تو حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام جا کر اس فقیر سے کندھا ملا کر بیٹھ جاتے اور کہتے, پروردگار عالم,
تیری ایک فقیر بندے کے ساتھ دوسرا فقیر بھی بیٹھا ہے۔ اس طریقے کا ایثار اور اس طریقے سے قربانی جب تک نہ ہو، سماج سے مسلمانوں کی تکالیف اور مسلمانوں کی پریشانیاں دور نہیں ہو سکتی ہے۔ اس لیے اس پر توجہ دے۔ خیر، اللہ رحم کرے۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا ارحم الراحمين۔